हेलोवीन क्या है? हेलोवीन मनाना कैसा है? हेलोवीन से रिलेटेड चीज़ें, अशिया, पोस्टर्स और फ्लायर्स बेचना कैसा है? अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद जमाल असगर। आज जिस टॉपिक पे मैं बात करना चाहता हूँ उसका नाम है हेलोवीन। मैं पेश की माजरत करना चाहता हूँ कि ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, लेकिन पिछले दिनों मैंने अपने इंस्टाग्राम और फेसबुक पे एक वीडियो डाली जिसमें हलाल और हराम के बारे में बात की कि बी कॉन्शियस अबाउट हाउ यू आर अर्निंग। उसमें मुझे बड़ी खुशी हुई कि मुझे क्यूरीज रिसीव हुई, जिसमें एक क्यूरी रिलेटेड थी कि हेलोवीन से रिलेटेड अगर कोई बंदा कोई पोस्टर्स बना रहा है या फ्लायर्स बना रहा है, इनका बेचना या इसका काम करना ये कैसा है। इसी क्वेश्चन को मद्देनजर रखते हुए मैं एक चीज़ को समझाना चाहता हूँ, और मैं ये एक बात भी क्लियर करना चाहता हूँ कि मैं एक तालिब इल्म हूँ, मैं कोई मुफ्ती नहीं कि मैं किसी चीज़ पे कोई फतवा दूँ। इसलिए मैं कोई फतवा नहीं दूंगा, बल्कि एक चीज़ समझाने की कोशिश करूँ। कोई भी चीज़ समझने से पहले ज़रूरी है कि उसका ओरिजिन क्या है। इसीलिए अगर हम सबसे पहले हेलोवीन का ओरिजिन समझें कि हेलोवीन है क्या, ये शुरू कहाँ से हुआ, इसका ओरिजिन क्या है, इसको सेलिब्रेट कौन करता है, तो हेलोवीन को अगर देखा जाए, ये हर साल 31 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है या प्रैक्टिस किया जाता है। कुछ लोग इसे अभी एज अ सेलिब्रेशन या एज अ पार्टी, कुछ इसे रिलीजियस फेस्टिवल, देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स। लेकिन हेलोवीन का अगर ओरिजिन देखा जाए तो ये रूट करता है केल्टिक सिविलाइजेशन से या केल्टिक पीपल से, जो कि पेजेंस थे, जो कि नॉन बिलीवर्स, नॉन मुस्लिम्स थे। उनके नज़दीक 1 नवंबर जो है वो न्यू ईयर था। उनका ये एक बिलीव था कि 31 अक्टूबर की रात को जो डेड साउल्स हैं वो विजिट करती हैं अपने घर को, अपने होम को। इस से बचने के लिए या इससे कि वो ही कहीं वो हमें नुकसान ना पहुंचा दें, दे एक्ट लाइक या दे बिहेव लाइक, या वो कॉस्ट्यूम्स ऐसे पहनते थे कि दे आर गोस्ट या दे आर साउल्स, डेड साउल्स। इसके अलावा बहुत सी चीज़ें भी हैं, मल्टीपल उनके त्यौहार हैं, सेक्रीफाइसेस हैं। इसी तरह जब कैथोलिक चर्च का कुछ ये जहाँ पे ओरिजिन आयरलैंड और ये रीजन था, जब इस पे उनका तसल्लुत हुआ, उनकी अप्रोच हुई, तो उनका भी एक असर इस पे आना शुरू हो गया। क्रिश्चियंस ने 1 नवंबर को, जो उनका बेसिकली एक 13 मई को पहले एक इवेंट होता था, ऑल सेंट्स डे, वो भी 1 नवंबर को सेलिब्रेट होने लगा। उसके बाद 2 नवंबर को ऑल साउल्स डे भी सेलिब्रेट होने लगा। तो ये 3 दिन का एक फेस्टिवल, रिचुअल, ये 24 को कहते हैं। यानी कि इसकी अगर आप हिस्ट्री देखें इस इवेंट की, तो वो पेजन या सेकुलर ट्रेडिशंस इस पे रूट करता है। तो कोई भी ऐसी चीज जो किसी नॉन मुस्लिम का कोई फेस्टिवल हो, कोई नॉन बिलीवर्स का कोई फेस्टिवल हो, कोई उनके बिलीफ्स पे कोई चीज बनी हो, मुसलमानों के लिए ये जायज नहीं कि वो उसको सेलिब्रेट करें या उसको प्रैक्टिस करें या उसको अप्रिशिएट करें। हमारा दीन इस्लाम, अल्लाह ताला कुरान में ये तो कहते हैं, ला इकराहा फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं। हम किसी को जबरदस्ती उसके दीन से नहीं हटा सकते। लेकिन अल्लाह ताला ने ये भी कुरान में फरमा दिया कि अल्लाह के नज़दीक दीन सिर्फ और सिर्फ इस्लाम।
تو جو مسلمان ہے اب وہ کسی اور دین کے یا کسی اور مذہب کے کسی اور ریلیجن کے کوئی فیسٹیول کو اپریشیٹ نہیں کر سکتا یا اس کو لائک نہیں کر سکتا. تو ایسا ایونٹ بنانا آپ علماء کی رائے دیکھ لیں، وہ ٹھیک نہیں، وہ جائز نہیں. جب کوئی بھی ایسا ایونٹ بنانا ٹھیک نہیں یا جائز نہیں تو پھر اس کے لیے سپورٹ کرنا یا اس کے لیے کرنا وہ بھی ٹھیک نہ ہوگا. میں پھر بتاتا چلوں کہ میرا مقصد فتویٰ لگانا نہیں، صرف ایک نالج، صرف ایک انفارمیشن شیئر کرنا. آپ سرچ کر سکتے ہیں، آپ کو بے شمار علماء کا فتویٰ یا بے شمار علماء کی رائے آپ کو مل جائے گی کہ وہ ان فیسٹیولز کے بارے میں، اس ہیلووین کے بارے میں وہ کیا کہتے ہیں. میں ایک حدیث کوٹ کرنا چاہتا ہوں، جو حدیث میری ساری بات، اس سارے بیک گراؤنڈ کو بنانے کا جو مقصد تھا وہ اس حدیث سے واضح ہو جائے گا، اور جو اوریجنل سوال تھا اس کا جواب بھی مل جائے گا. صحیح بخاری کی حدیث ہے، حدیث نمبر 52. میں اس حدیث کا مفہوم بیان کرتا ہوں. نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حلال واضح ہے اور حرام واضح ہے، اور ان کے درمیان کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شبہ کی ہیں، جن کے بارے میں لوگوں کو علم نہیں کہ حلال ہیں یا حرام ہیں. تو جو ان سے بچ گیا، ان شبہ والی چیزوں سے بچ گیا، اس نے اپنے دین اور اپنی عزت کی حفاظت کر. اور جو ان شبہ والی چیزوں سے نہ بچا، اس کی مثال ایک ایسے چرواہے کی سی ہے جو ایسی محفوظ چراگاہ کے گرد اپنے جانور چراتا ہے کہ ڈر ہے کہ کہیں اس کے جانور اس چراگاہ میں نہ گھس جائیں اور وہ کہیں مجرم نہ قرار پائے. جان لو کہ ہر بادشاہ کی ایک چراگاہ ہوتی ہے. اللہ کی چراگاہ اس کی زمین پر اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں، تو ان سے بچو. سن لو، انسان کے جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے کہ جو ٹھیک ہو جائے تو سارے اعمال ٹھیک ہو جاتے ہیں، اور جو خراب ہو جائے تو سب کچھ خراب ہو جائے. اور وہ ٹکڑا انسان کا دل ہے. اس حدیث سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ دیر آر سم تھنگز جو حلال ہیں، کلیئر حلال ہیں، کچھ چیزیں ہیں جو کلیئر حرام ہیں، اور کچھ چیزیں ہیں جن میں شک و شبہ ہے. دیر از اے گرے لائن. اس کی ایک مثال آج کے دور میں دے دوں، کرپٹو کرنسی. اس کے بارے میں علماء کی ڈفرینٹ رائے ہے. بہت سے علماء نہ اس کے حلال ہونے پہ رائے قائم کرتے ہیں، نہ حرام ہونے پہ قائم کرتے ہیں. ایک شک والی چیز ہے کہ جس پہ ابھی کوئی علماء کا اجماع نہیں ہوا. ایسی چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے. میں اپنے سوال کی طرف اگر واپس آؤں کہ کیا ایسے پوسٹرز، ایسے فلائرز بنانا وہ ٹھیک ہے یا نہیں، جو ہیلووین، اس طرح کے ڈفرینٹ کرسمس ایونٹس کو فروغ دیتے ہوں، پروموٹ کرتے ہوں، تو بینگ اے مسلم ہمیں ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے. ہم ایسی چیزیں اللہ کے لیے اگر چھوڑیں گے تو وہ جو عمل سے صبر کی بات ہے کہ عمل سے اب صبر کا شو کرو، تو وہ یہی ہے، ایسے کاموں سے رکنا. تو انشاءاللہ اللہ تعالی ہمارے لیے حلال وسیع کر دیں گے، حلال کے راستے کھول دیں گے، ہماری حلال کی روزی میں برکت ڈال دیں گے. میں امید کرتا ہوں میری اس بات سے آپ کے سوال کا جواب بھی ملا ہوگا، اور آپ کو ایک براڈر کنسپٹ ملا ہوگا جس میں آپ ہر چیز کو تول سکتے ہیں. کہ کوئی چیز بھی ہم کر رہے ہیں، کوئی چیز بھی ہم کرنے کا سوچ رہے ہیں، تو ہم اس کو جج کیسے. اس وقت میری پچھلی ویڈیو میں نے یہی بات کی تھی کہ ہم سوچیں حلال اور حرام. تو اب اس کے بعد اگر ہم سوچ لیا، ہم نے سوچنا شروع کیا کہ حلال ہے، پھر ہم اس کو دیکھیں گے علماء کی رائے کیا ہے، اس کے بارے میں کیا ہے، ہم اس کو اسٹڈی کرتے ہیں. ہمیں رائے معلوم ہو جاتی ہے کہ اجماع ہے یہ ٹھیک ہے، تو اس کو اگر نہیں سمجھ آتی اجماع ہے کہ غلط ہے تو ہم سے بچ جائیں، اور اگر گرے ایریا ہے تو بھی یہ بہتر ہے کہ ہم سے بچیں. امید ہے میرا یہ پیغام آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. السلام علیکم. اللہ